کو اللہ ताला ने कबूल किया और अपनी कमाल मेहरबानी से ये स्टाफ लेवल एग्रीमेंट कल रात मुमकिन पाया। IMF के साथ स्टाफ लेवल मुआहिदा हो गया। मुखालफिन ने ढिंडोरा पीटा, अब मिनी बजट आएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। चैलेंजिंग हालात के बावजूद पहली बार मिनी बजट नहीं आया। कामयाबी दिन रात मेहनत का समर है, किसी जादू टोने का कमाल नहीं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ वफाकी काबीना का इजलास से खिताब, पाक IMF मुआहिदा माशी बेहतरी का आगाज़ करार। वज़ीर-ए-आज़म के माशी टीम को शाबाश, भरपूर माउनत पर आर्मी चीफ से इजहार तशक्कुर। का टैक्स वसूली के हदफ में कमी की पेशकश मुस्तरद की। टैक्स कलेक्शन में 26% इजाफा हुआ। परफॉर्मेंस से IMF को हैरान कर दिया। आम आदमी ने तकालीफ उठाई, कुर्बानियों को सलाम पेश करता हूँ। सूबों ने ज़राई टैक्स में अपना हिस्सा डाला। इजलास में आर्मी चीफ की वालदा के इंतकाल पर फातिहा ख़्वानी भी की गई। पाकिस्तान और IMF में स्टाफ लेवल मुआहिदा तय। पाकिस्तान के लिए $1 अरब की किस्त मंजूर। आलमी मालियाती इदारे का पाकिस्तान की माशी कारकर्दगी पर इत्मीनान का इजहार। मौसमियाती तब्दीली और आफात से निमटने के लिए पाकिस्तान को 128 माह की अरेंजमेंट के तहत $1.3 अरब मिलेंगे। हतमी मंजूरी IMF वोट देगा। एलामी के मुताबिक पाकिस्तान को मजमूई तौर पर $2.3 अरब मिलेंगे। पाकिस्तान ने 18 माह नुमायां पेशरफ्त की। इक़्तिसादी सूरत हाल बेहतर और महंगाई कम हुई। हुकूमत ने सोलर सिस्टम इस्तेमाल करने वाले सारिफीन पर इजाफी टैक्स की मंजूरी रोक दी। वफाकी काबीना ने नेट मीटरिंग पॉलिसी की नई समरी नजरसानी के लिए पावर डिवीजन को वापस भिजवा दी। ज़राए के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म और वफाकी वज़रा की सोलर इस्तेमाल करने वाले सारिफीन पर इजाफी टैक्स आयद करने की मुखालफत। वज़ीर तवानाई को नेट मीटरिंग पॉलिसी पर नजरसानी की हिदायत। वफाकी काबीना की पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का हुजम। बिजली सारिफीन की कीमतों को कम करने के लिए इस्तेमाल करने की मंजूरी। पाकिस्तान में एग्रीकल्चर इज़ अ वेरी बिग सेक्टर एंड और हमारी ये पूरी कोशिश है कि हम एग्रीकल्चर को रिवाइव करें और इसको रियल इंजन ऑफ ग्रोथ बनाएं। पाकिस्तान का IMF प्रोग्राम पर कारबंद रहने का अज़म। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब की तिजारत के लिए आलमी इत्तेहाद तश्कील देने की तजवीज़। मार्केट तक रसाई में रुकावटें दूर करने पर जोर। कहा इदारों में इस्लाहात जारी रखेंगे। पैदावारी और बरामदी तरक्की की राह पर गामज़न करने के लिए पुरअज़्म हैं। पाकिस्तान को हार्ड स्टेट बनाने के लिए इक़दामात शुरू। वज़ारत दाखिला के मातहत तश्कील दी गई कमेटी में चारों सूबों के चीफ सेक्रेटरीज और हसास इदारों के नुमाइंदे शामिल। कमेटी अफगान शहरियों की वतन वापसी और सऊदी अरब से गदागरों के खात्मे के लिए दीगर मामलात पर काम करेगी। वज़ीर रेलवे हनीफ अब्बासी का कल से बलूचिस्तान में ट्रेन सर्विस की बहाली का ऐलान। कहा मुसाफिरों को सिक्योरिटी फराहम की जाएगी। जाफर एक्सप्रेस पर हमला अफसोसनाक था, सिक्योरिटी इदारों ने फौरी रिस्पॉन्स दिया। हनीफ अब्बासी का रेलवे पुलिस में 500 एहलकारों की तैनाती और 1000 अफराद भर्ती करने का ऐलान। ग्रीन शर्ट्स मुकम्मल फ्लॉप। 5वां T20 और सीरीज कीवीज के नाम। न्यूजीलैंड ने 129 रन का हदफ 2 विकेटों के नुकसान पर हासिल कर लिया। टिम सैफर्ड के सामने पाकिस्तान बॉलर्स बेबस नजर आए। कीवी ओपनर्स ने सिर्फ 38 गेंदों पर 97 रन की जारहाना इनिंग खेली। टिम सैफर्ड प्लेयर ऑफ द मैच और प्लेयर ऑफ द सीरीज करार। कुछ भी पता नहीं चलता, ये कभी आसमान पे पहुंचा देते हैं और कभी ये ज़मीन पे फेंक देते हैं। खिलाड़ी चेंजिंग हुई है, नए खिलाड़ी हैं, कुछ पुराने हैं, तो उनको गाइड नहीं करना आ रहा मेरे ख्याल से। पाकिस्तानी क्रिकेट टीम की नाक़िस कारकर्दगी का सिलसिला बरकरार। न्यूजीलैंड के खिलाफ T20 सीरीज में सब नाकाम। पाकिस्तानी शायकीन टीम की नाक़िस कारकर्दगी पर नाला। टीम में बड़ी तब्दीलियों का मुतालबा कर दिया।
سوشل میڈیا پر منفی پروپیگنڈے کے خلاف تحقیقات جاری. بانی پی ٹی آئی کی ہمشیرہ علیمہ خان آئی جی اسلام آباد کی سربراہی میں قائم جے آئی ٹی کے سامنے پیش ہو گئیں. اس سے قبل علیمہ خان سمیت 17 افراد کو 21 مارچ کو طلب کیا گیا تھا، لیکن صرف سینیٹر اون عباس جے آئی ٹی کے سامنے پیش ہوئے تھے. 190 ملین پاؤنڈ کیس میں سزا معطلی کی درخواست پر سماعت عید سے قبل کی جائے. بشرا بی بی نے اپنے وکلا کے ذریعے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر دیا. موقف اپنایا. 25 مارچ کو سماعت مقرر تھی، لیکن مرکزی وکیل قتل کے مقدمے میں سپریم کورٹ میں مصروف تھے. بانی پی ٹی آئی کو توشخانہ 2 کیس بار بار ملتوی ہونے پر تحفظات. اسلام آباد کی مقامی عدالت میں وجوہات بتانے کی درخواست دائر کر دی. اسپیشل جج سینٹرل سے سماعت اڈیالہ جیل میں ہی کرانے کی درخواست. اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیف الیکشن کمشنر اور ممبران کی تعیناتی میں تاخیر کے خلاف کیس. جسٹس محمد اعظم خان نے عمر ایوب اور شبلی فراز کی درخواست پر سماعت کی. وفاق اور وزیر اعظم کو بذریعہ پرنسپل سیکریٹری، صدر کو بذریعہ سیکریٹری پری ایڈمیشن نوٹس. چیف الیکشن کمشنر اور ارکان کو بھی پری ایڈمیشن نوٹس. مزید سماعت کے لیے 29 اپریل کی تاریخ مقرر. گوشواروں کی تفصیلات جمع نہ کرانے پر 10 سابق ارکان قومی اسمبلی نااہل. خرم دستگیر، محسن نواز رانجھا، محمد عادل، رانا محمد اسحاق اور کمال الدین شامل. عصمت اللہ، سمینہ مطلوب، نصیبہ شمیم اور روبینہ عرفان بھی الیکشن نہیں لڑ سکتی. الیکشن کمیشن نے 2022-23 میں اثاثوں کی تفصیلات جمع نہ کرانے سے متعلق کیس کا فیصلہ جاری کر دیا. سندھ اور بلوچستان اسمبلیوں کے ساتھ ساتھ سابق ارکان بھی نااہل قرار. کراچی میں ایک اور ٹریفک حادثہ. کارساز روڈ پر نامعلوم گاڑی کی ٹکر سے موٹر سائیکل سوار میاں بیوی جاں بحق. لاشوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا، شناخت نہ ہو سکی. مصطفیٰ عامر اغوا اور قتل کیس. عدالت نے ملزم ارمغان کو جیل بھیج دیا. ایف آئی اے کی ملزم سے تفتیش کی درخواست پر تحریری فیصلہ جاری. ریمارکس دیے عدالت کو ملزم ارمغان سے جیل میں تفتیش پر کوئی اعتراض نہیں. لاہور میں سرکاری اسپتالوں کی نجکاری کے خلاف گرینڈ ہیلتھ الائنس کا احتجاج. ینگ ڈاکٹرز، نرسز اور پیرامیڈیکل اسٹاف کی بڑی تعداد میں سڑکوں پر مظاہرہ. مظاہرین نے فیروز پور روڈ کو بند کر دیا. پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان اسٹاف لیول معاہدے کی معیشت پر مثبت اثرات. پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال. 1145 پوائنٹس کا اضافہ. 100 انڈیکس 1,17,772 کی سطح پر بند. چیئرمین اسلامی نظریاتی کونسل نے صدقہ، فطرہ اور فدیہ سوم کا نصاب جاری کر دیا. ڈاکٹر راغب حسین نعیمی نے کہا کہ رواں سال صدقہ فطر اور فدیہ سوم کم از کم 220 روپے فی کس ادا کیا جائے. یہ نصاب گندم کے حساب سے ہے، جو کہ حساب سے 450 روپے ادا کرنے ہوں گے. کھجور کے حساب سے 1650 صدقہ فطر اور فدیہ سوم ادا کیا جائے گا. کشمش کے حساب سے 2500 روپے ادا کرنے ہوں گے. پاکستان میں عید الفطر 31 مارچ کو ہونے کا امکان ہے. اسپارکو کی پیش گوئی. کہا شوال کا نیا چاند 29 مارچ کو دوپہر 3:58 پر تشکیل پائے گا. 30 مارچ کو غروب آفتاب کے وقت چاند کی عمر تقریباً 27 گھنٹے ہوگی. عید کی خریداری کا مشن. بازاروں میں خریداروں کا بے پناہ رش. شہریوں کو کم قیمت میں من پسند ملبوسات اور جوتوں کی تلاش. دکانداروں نے بھی دام بڑھا دیے. بچے بھی خریداری میں پیش. کراچی سے پہلی عید اسپیشل ٹرین لاہور کے لیے چل پڑی. پاکستان ریلوے کا کراچی سے مزید 2 اسپیشل ٹرینیں چلانے کا اعلان.
ایک ٹرین کل رات 8 بجے راولپنڈی روانہ ہوگی۔ جمعے کی رات لاہور کے لیے خصوصی ٹرین کی روانگی شیڈیول۔ وادی نیلم اور ضلع استور میں دوسرے روز بھی وقفے سے بارش، چمن اور گردنوہا میں گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش۔ پاک افغان بالائی سرحدی علاقوں میں بارش کے ساتھ ژالہ باری۔ بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر میں لینڈ سلائیڈنگ کا خطرہ، محکمہ موسمیات نے ندی نالوں میں طغیانی کا الرٹ جاری کر دیا، فصلوں کو نقصان پہنچنے کا خدشہ۔ سائم ایوب کا ریہیب مکمل، لاہور پہنچ گئے۔ پاکستانی اوپنر کا قومی اکیڈمی میں فٹنس ٹیسٹ ہوگا۔ پی سی بی کے مطابق پاکستان سپر لیگ میں سائم ایوب کی شمولیت فٹنس سے مشروط ہے۔ برطانیہ سے آنے والی رپورٹس حوصلہ افزا قرار۔ اور ایک سے ایک بڑھ کر ایک دھن، موسیقی بھی کمال۔ مایہ ناز موسیقار ماسٹر عنایت حسین کو دنیا سے رخصت ہوئے 32 برس بیت گئے۔ ماسٹر عنایت حسین نے ایسی لازوال دھنیں ترتیب دیں کہ موسیقی کے ساتھ فلمیں بھی امر ہو گئیں۔